अस्सलाम वालेकुम। महाराष्ट्र राज्य उर्दू शिक्षक संगठन और इदारा तालीमी तरफ उस्मानाबाद की जानिब से बच्चों की सलाहियतों में इजाफ़ा होने के लिए मुख्तलिफ़ प्रोग्राम लिए जाते हैं। उसी की एक कड़ी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर उस्मानाबाद ज़िले से तकारीर मंगाई गई थी, जिनकी इनामात का मुख्तसर सा जलसा होने जा रहा है। सबसे पहले मैं कलाम पाक की तिलावत के लिए जनाब हाफिज़ अब्दुल्ला साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो तिलावत कलाम करता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला यअतूनका बिमथलिन इल्ला जि'नाका बिल हक़्क़ि व अहसना तफ़सीरा। الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. صدق اللہ العظیم. बारह रबीउल अव्वल के मौके पर हमने उस्मानाबाद ज़िले से तकारीर मंगाए थे, जिसमें बहुत सारी तकारीर हमें मौसूल हुई। हमारी टीम ने उसमें से अव्वल, दुअम, सुवम इस तरह के इनामात निकाले हैं। सुवम इनाम में 2 बच्चे एक जैसे नंबर हासिल किए थे, इसलिए उनको भी दोनों बच्चों को एक साथ सुवम इनामत दिए गए। तो इसमें पहला नाम जो था पूरे ज़िले में सबसे अच्छी नुमाइयाँ जो तकरीर किए थे, 1 नंबर जिसका आया हमारी टीम में जिसको निकाला वो है शेख हुरैन वाजिद, उर्दू हाई स्कूल उमरगा की तालिबा हैं ये, उनको भी इनाम दिया जा रहा है। साथ ही उनके बाद दुआम इनाम जिसको जा रहा है हमें हमारी जानिब से, टीम की जानिब से, तंजीम की जानिब से सैयद हुमेरा रियाज जो सूफिया उर्दू हाई स्कूल कलम की तालिबा हैं ये, उनको भी इनाम रवाना किया जा रहा है। साथ ही इनके बाद हमेशा से बच्ची ये 1 नंबर आती है। साल भर में हमने जितने भी इस तरह के इवेंट लिए उसमें नुमाया नंबर हासिल करने वाली बच्ची है, और आज भी नुमाया तकरीर की है, तो हम भी बच्ची की तकरीर तो सुनेंगे आज भी। तो उसका नाम है जोहा हबीब अब्दुल्ला हाफिज़ साहब, जो कि उरुब मस्जिद के इमाम साहब हैं, ख़तीब हैं। उनकी बच्ची जोहा, इसने भी नुमाया तौर पर तकरीर की है, इसके लिए ये बच्ची को भी इनाम दिया जा रहा है। साथ ही इसके बाद साजा, उस्मानाबाद शहर के बाजू में जो गाँव साजा हाफिज़ साहब की बच्ची है वो, जिसका नाम फ़ायज़ा मुस्तफ़ा अत्तार, ये बच्ची ने भी नुमाया तकरीर की है। तो इसको इन सबको जो इनाम में जो चीज़ दी जा रही है, तो अलग अलग लोगों की अलग अलग राय थी। किसी ने कहा मेडल दिया जाए, किसी ने कहा कि रकम दी जाए, और किसी ने इस तरह से कहा कि साल भर में जो उनको लगता है बच्चों को जो कि एक क्लास के हिसाब से उनको जो भी चीज़ें लगते हैं, जैसा कि स्कूल का बैग है, कापियाँ हैं, कंपास है, पेन, जो भी चीज़ें साल भर में लगते हैं, उस तरह का हमने किट तैयार किए हैं। तो इनामत देने से पहले हम गुजारिश करते हैं उस बच्ची से कि यहाँ पर बच्ची आई है कि दोबारा हम वो तकरीर मुख्तसर अंदाज में सुनेंगे। मैं हबीब जोहा अब्दुल्ला जमात गर्ल्स हाई स्कूल उस्मानाबाद की तालिबा हूँ। मेरी तकरीर का उन्वान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी का एक नादिर वाक़या। नाज़रीन इकराम, आज आपके रूबरू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी का एक नादिर वाक़या गुज़ार करना चाहती हूँ। गौर से सुनिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 साल की हुई तो कुरैश ने काबे की तामीर नौ का इरादा किया और इस पर छत डालने की तजवीज़ की। इससे पहले इसकी नीयत ये थी कि मिट्टी और गारे से जुड़े बगैर भारी पत्थर तले ऊपर रख दिए गए थे, जिनकी बुलंदी क़द आदम से ज़्यादा थी। अब इसको मुनहदिम करके असर तामीर किया जाना था। जब दीवारें बुलंद होकर हजर अस्वद की बुलंदी तक पहुंची तो हजर अस्वद के मामले में सख्त इख्तिलाफ पैदा हो गया। हर कबीला चाहता था कि उसको ये शर्फ हासिल हो और वो इसको उठाकर इसकी सही जगह नस्ब करे। ये मामला बढ़ते बढ़ते जंगो जिदाल तक पहुंचा। दौरे जाहिलियत में इससे मामूली बातों में जंगें होती रही हैं। ये तो एक बड़ी बात थी। फर्ज के
صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں جس حکمت اور تدبر سے کام لیا، اس سے بڑھ کر کوئی حکمت اور تدبر نہیں ہو سکتا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فہم و تدبیر، بہترین تعلیمات، نرمی و تلطف اور رفعی نظا، وہ صلح جوئی کا ترجمان، وہ آئینہ دار، یہ وہ بات تھی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کا منصب عالی عطا کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سادہ اور اربل قوم کے ان جنگجو اور ایک دوسرے کے خون کے پیاسے قبائل کے لیے نبی رحمت ثابت ہوئے۔ اللہ جزاک اللہ۔ اس کے بعد میں گزارش کرتا ہوں مہاراشٹر راجیہ اردو شکشک سنگھٹنا کے معتمد جناب سید نعیم الدین صاحب سے کہ وہ اس طرح کے پروگرام کے بارے میں کس طرح کے فوائد اور نقصانات یا جو مسائل آتے ہیں اس کے بارے میں اپنی رائے پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جناب حافظ عبداللہ صاحب، ہمارے سانجے کے حافظ صاحب، ہمارے پھپھا شیخ سر، ساجد سر، کلیم سر، باغوان سر اور شاہ سر، ہم ہر سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر مبنی تحریری اور تقریری مقابلے لیتے آئے ہیں۔ اس سال بھی ہمارا عزم تھا کہ 1 تاریخ سے لے کر 12 تاریخ تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر مبنی 15 سے 20 منٹ کی ایک ویڈیو یوٹیوب کے ذریعے سے بچوں تک پہنچائی جائے اور اس پر مبنی سوالات دے کر وہ بچوں سے حل کیے جائیں۔ لیکن میں خود بھی اس بارے میں کوشش کرتا رہا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا جو عنوان ہے وہ ہم جس طرح سے پیش کرنا چاہیے تھا وہ نہ کر سکے، لیکن ہمارے ساجد سر نے پورے 12 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر سوالات وہ ڈالتے رہے اور بچوں نے 200 300 بچوں نے اس کے ڈیلی جواب بھیجتے تھے۔ اسی کے سلسلے میں ایک اور یہ پروگرام رکھے کہ بچوں کے ذریعے سے ایک 5 تا 7 منٹ کی ویڈیو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر بچے پیش کر سکیں، اور ان کے درمیان یہ مقابلہ رکھا گیا تھا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ بہت سے بچوں نے اپنے ویڈیو بنا کر پیش کیے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بچوں تک پہنچائی جائے، کیونکہ ہمارے عصری تعلیم کے اداروں میں اور رہنماؤں کی بارے میں معلومات دی جاتی ہے اسکول کی طرف سے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جس کے لیے پوری کائنات بنائی گئی، ان کی سیرت ہمارے بچوں کو معلوم ہونا اور ان کو اپنی عملی زندگی میں اس پر عمل پیرا ہونا، اس ضمن میں ہم پچھلے کچھ سالوں سے کام کرتے آ رہے ہیں، اور دنیا کے بہت سے ممالک میں اساتذہ اور علماء اکرام یہ کام کر رہے ہیں۔ تو ہم نے یہ شروع کیا تھا، اور باضابطہ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے، ہمارے ہاتھوں سے وہ کام لے رہا ہے، ورنہ ہزاروں کروڑوں لوگ یہ کام کے واسطے بےتاب ہیں۔ تو آئندہ بھی ہم اس طرح کے پروگرام بچوں کے لیے خاص طور سے، جو کہ ہمارا فرض ہے، ہم لیتے رہیں گے۔ اور جیسا کہ حافظ عبداللہ صاحب، جب بھی ہم نے ان کو اس موقع پر دعوت دی، انہوں نے لبیک کہا، ہمارے ساتھ دیا، اور بہت سے لوگ ہیں عثمان آباد شہر میں جو یہ کام کے لیے بےتاب ہیں۔ تو ہمیشہ آپ ہماری مدد کرتے رہیں گے۔ اتنا کہہ کر میں اپنی یہ چھوٹی سی تقریر یہاں پر ختم کرتا ہوں۔ ان کے بعد انعام تقسیم کیے جائیں گے، اور انعام تقسیم ہونے کے بعد اردو مسجد کے خطیب جناب عبداللہ حافظ صاحب اپنے خیالات پیش کریں گے۔ تو سب سے پہلے جو بچی نے نمایاں تقریر کی ہے، میں ان کا نام لیتا ہوں۔ میں سنگھٹنا کے صدر جناب شاہ طیب علی صاحب اور الحاج شیخ اسماعیل صاحب اور معتمد نعیم سے گزارش کرتا ہوں کہ بچوں کو انعامات تقسیم فرمائیں۔ زوہا حبیب عبداللہ، ضلع پریشد مدرسہ نسواں عثمان آباد۔ اس میں ایک تعلیمی کٹ دی جا رہی ہے
اس کے اندر بیاس کمپاس اور مختلف چیزیں سرٹیفکیٹ اور ایک دینت کی تباہی ہے آپ شیخ صاحب ان کے بعد فیضا مصطفیٰ عطار صاحب ضلع پرشالہ لڑکوں کی عثمان آباد، انہوں نے بھی نمایاں تقریر کی ہے۔ بچی شدہ پر مہربانی کی وجہ سے نہ آ سکی، میں حافظ صاحب کو گزارش کرتا ہوں کہ وہ تحفے کو قبول فرمائیں۔ مولانا مفتی و خطیب جناب عبداللہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین صدق اللہ العظیم۔ ارباب علم و دانش، معزز اساتذہ کرام، نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طفیل میں اللہ نے اس کائنات کو پیدا فرمایا، اس کائنات کو وجود بخشا۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم المرتبت ہستی تمام کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجی گئی۔ چنانچہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت سے پہلے اور آپ کی ولادت طیبہ سے پہلے دنیا کی حالت انتہائی ناگفتہ بھی تھی۔ انسانیت کا خول اور انسانیت کے سانچے سے باہر آ چکا تھا، شرافت کا نام و نشان نہیں تھا، جہاں تہاں جہالت، جہاں تہاں عریانیت، جہاں تہاں فحاشیت، جہاں تہاں اخلاقی ذبوحالی اور جہاں تہاں ضیاءکاری کے بدنما نظارے نظر آتے تھے۔ لیکن ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت باسعادت ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے وجود مسعود سے یہ تمام اخلاقی تاریکیاں، اخلاقی تاریاجیاں اور نت نئے گناہ ختم فرما دیے، اور پھر دنیا کے اندر رحمت ہی رحمت نظر آنے لگی، برکت ہی برکت نظر آنے لگی۔ گویا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد مبارک نے سب کو اپنے حقوق دیے، سب کو اچھا زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھایا۔ وہ لوگ جو آدمیت بیزار تھے اور مردم خوار تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نے انہیں آدمیت شناس بنایا، انسانیت نواز بنایا اور قادم قوم و ملت بنایا۔ انسان کے مقام مرتبے سے اسے آشنا کیا کہ انسان کا کیا مقام ہوتا ہے، انسان کا کیا مرتبہ ہوتا ہے، انسان کس ہستی کا نام ہے، اور اللہ کے نزدیک انسانوں کی کیا حیثیت ہے اور کیا اوقات ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی نوع انسان پر اجاگر فرمائی، جس کی وجہ سے انسانیت کا باغیچہ اور شرافت کا حدیقہ باہر آفریں ہو گیا۔ غرض یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد نے تمام کائنات میں رحمت ہی رحمت پھیلا دی، برکت ہی برکت کو عام کیا، جس کی وجہ سے ہر انسان نے سکون کی سانس لی، اور قیامت تک آپ کی تعلیمات اور آپ کی سیرت طیبہ انسان کو انسان کامل بنا کر دنیا میں زندگی کا صحیح سلیقہ سکھائے گی کہ کس طرح رہا جائے، کس طرح زندگی گزاری جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے مختلف گوشے اور مختلف حصے ہمیں اچھی طرح سے معلوم ہونا چاہیے۔ اس کے لیے اردو اساتذہ نے ماشاءاللہ بہت عمدہ کوشش کی ہے، خصوصاً ہمارے ساجد سر ہیں، طیب سر ہیں، نعیم سر ہیں، اور یہاں پر جو ذمہ داران حضرات ہیں، انہوں نے اس بات کا بیڑا اٹھایا کہ چاہے کچھ ہو جائے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور حیات طیبہ کے مختلف گوشوں کو اپنی قوم تک پہنچائیں گے۔ چنانچہ انہوں نے اسی ضمن میں بچوں کا تقریری مقابلہ لیا، اور جن میں 3 بچوں نے نمایاں اور ممتاز نمرات حاصل کیے۔
अल्लाह का फजल करम हुआ कि इस उन्वान से बहुत से बच्चों ने सीरत तैयबा की कुतुब को लिया, उनका मुताला किया और उस पर मेहनत की, जिसकी वजह से उन्हें कुरान से क़ुर्बत नसीब हुई, हदीस से क़ुर्बत नसीब हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से क़ुर्बत नसीब हुई। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इन हज़रात को इसी तरह कोशिश जावेदा और कार सईद अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। जज़ाकल्लाह खैरा। सदर मोहतरम जनाब शाह तैयब अली सर से मैं गुजारिश करता हूँ कि वो भी ज़ाहिर तशक्कुर फरमाएँ। अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम लोग जो यहाँ पर आज इस इलामी तकसीम के प्रोग्राम में, असल में प्रोग्राम जो है बहुत अच्छे ऊंचे पैमाने पर लेना चाहते थे हम, लेकिन ये जानलेवा बीमारी की वजह से तकरीबन तमाम प्रोग्राम जो है इसी तरह से हल्के से लिए जा रहे हैं। तो ख़ासकर मैं जनाब अब्दुल हाफिज़ साहब का शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि वो आज नहीं है बल्कि जब से जिस साल से हमने ये प्रोग्राम लेना शुरू किया है तब से वो हमारे साथ हैं, और आज भी वो इस प्रोग्राम में उनके दफ्तर में जो है इनाम हासिल किया है, उस ज़िम्मन में यहाँ पर हाजिर हैं। और हमारे हाफिज़ साहब, तमाम हजरात, हमारे असातिज़ा जिन्होंने इस काम के लिए हमें साथ दिया, उन तमाम का जो है मैं शुक्रगुजार हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि इंशाल्लाह अगर रही ज़िंदगी बाकी तो ऐसे प्रोग्राम हम इंशाल्लाह जो है लेते रहेंगे। अब आज का जो प्रोग्राम है ख़त्म किया।